الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. پچھلے درس میں اس بات کا بیان تھا کہ عبداللہ بن ابی وغیرہ جیسے منافقین نے اہل یہود سے وعدہ کیا تھا کہ اگر مسلمانوں نے تمہارے خلاف لڑائی کی اور لڑے تو ہم تمہارا ساتھ دیں گے، اور اگر تمہیں جلا وطن کیا گیا، ملک سے باہر نکالا گیا، تو ہم بھی تمہارے ساتھ یہ جگہ چھوڑ دیں گے، ساتھ دیں گے. قرآن مجید نے اس پہ یہ پیش گوئی کی کہ یہ منافقین اس دعوے میں جھوٹے ہیں. لئن اخرجوا لا یخرجون معہم، اگر ان کو نکالا گیا تو یہ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے. مسلمانوں نے ان سے لڑائی کی تو یہ ان کا ساتھ نہیں دیں گے، اور اگر بالفرض ساتھ دے بھی دیا تو پیٹ پھیر کے بھاگیں گے. اس کی وجہ بھی اللہ نے بتا دی، لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، فرمایا ان کے دلوں میں اللہ کا اتنا خوف نہیں ہے جتنا مسلمانوں کا خوف ہے. اللہ کی نسبت ایمان والوں سے یہ زیادہ ڈرتے ہیں. ذلك بأنهم قوم لا يفقهون، اور مسلمانوں سے زیادہ ڈرنا، اللہ سے کم ڈرنا، یہ اس لیے کہ ان میں عقل اور شعور نہیں ہے. آج بھی یہی ہے. اس پہ میں نے پچھلے درس میں بہت تفصیلی بات کی تھی کہ اتنی عقل تو ہے کافروں میں، کیا کیا چیزیں ایجاد کر رہے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود یہ بے عقل ہے. سب سے بڑی بے عقلی کی دلیل کیا؟ اس کائنات کو بنانے والے سے ڈرتے نہیں ہیں، اور ڈرتے کس سے ہیں؟ طالبان سے، مسلمانوں سے ڈر رہے ہیں. جس سے ڈرنا چاہیے اس سے نہیں ڈر رہے، مجاہدین سے ڈرتے ہیں. آگے فرمایا لا یقاتلونکم جمیعا، یہ اتنا ڈرتے ہیں تم سے، اتنا ڈرتے ہیں کہ لا یقاتلونکم جمیعا الا فی قرم محصنۃ، یہ مل کر تم سے لڑ نہیں سکتے مگر مضبوط قلعوں میں بند ہو کر. اپنا دفاع یعنی ایسی پوزیشن میں تم سے لڑتے ہیں کہ اپنے چاروں طرف مضبوط حصار ہو. حصار کی دو صورتیں، یا تو اپنے قلعوں میں رہ کے، او من وراء جدر، یا آڑ کے پیچھے سامنے آ کے لڑنا ان کے بس میں نہیں ہے. آج بھی اس کا مشاہدہ ہو رہا ہے. ایک امریکی جو لڑتے ہیں نا مجاہدین سے، پہلی بات تو یہ آپ دیکھیں، جب اٹیک کیا ہے تو پہلے تو ہواؤں ہواؤں میں ہی اٹیک ہوا ہے. نیچے اترنے کی ایک مہینے تک ضرورت، 38 دن تک فضائی حملے ہوئے ہیں طالبان پر. کتنے دن تک؟ 38 دن. جب تک طالبان اپنے مورچوں میں تھے ایک کی بھی ہمت نہیں ہوئی کہ نیچے اتر آئے. اس سے زیادہ بہادری تو انڈیا میں آمنے سامنے تو کم از کم لڑ لیتا ہے. 38 دن تک فضا میں ہی ٹہلتے رہے ہیں، اور ایسی آگ برسائی، اتنی آگ برسائی ہے کہ جب طالبان نے اپنے علاقوں کو خالی کیا، ان کو یقین ہو گیا کہ وہ چھوڑ چھاڑ کے جا چکے ہیں، پھر زمین پر اترے. مگر اس میں بھی من وراء جدر، دیواروں کے پیچھے، آڑ کے پیچھے. آڑ کیسی ہے کہ ایک ایک امریکی فوجی کا جو لباس ہے نا، سر سے لے کے پاؤں تک، تو امریکی اس بلڈ پروف لباس میں لپٹا ہوا ہوتا ہے مکمل. کلاشن کوف کی گولی اثر نہیں کرتی سوائے
چہرے کے کچھ حصے پہ, وہ جو کھلا ہوگا اوپر سے, اس کے علاوہ کہیں بھی مارو لگے گی نہیں. ایسے لوہے کے مضبوط جو ہے نا وہ خول پہنے ہو. مشین گن آر پار ہوتی ہے, باقی گنیں کام نہیں کرتی. اتنی ہیلمٹ جو ہے نا 12 لاکھ روپے کا ہیلمٹ ہے جو ایک امریکی کے سر پہ ہوتا ہے, اس میں اتنا کچھ لگا لپٹا ہوا ہے. تو اللہ فرما رہے اتنا خوف, اتنا خوف کہ آمنے سامنے آ کے ہاتھا پائی ہونا تو دور کی بات. لڑتے بھی اس انداز سے ہے, حال کتنی ٹیکنالوجی اور کتنی طاقت اور کتنی قوت. اتنی قوت میں تو آدمی ویسے ہی للکار لیتا ہے کہ بھائی تیرے سے کیا لڑوں میں, تیرے پاس ہے کیا؟ نہ تیرے پاس ہوائی جہاز ہے, نہ تیرے پاس ایٹم بم ہے. ایٹم بم کیا, ویسے بھی اٹھا کے پھینکنے کے لیے گرنیٹ تیرے پاس ادھار لیتا ہے چندہ کر کے, صحیح ہے نا؟ ان کا بھی پھر آگے امیر صاحب کو حساب دینا ہوتا ہے ایک ایک گرنیٹ کا. اور نہ کوئی منظم فوج ہے ٹریننگ یافتہ. تو ایسوں کو تو دیکھو, ویسے بھی کوئی بہادر آدمی لڑنے کے لیے نکلتا ہے نا, عام محلے میں دادا ہوتے ہیں نا لڑائی وڑائی کرنے والے, محلے کا دادا ہی. تو پہلی بات تو کمزوروں سے لڑتا ہی نہیں, کہتے میری شان کے خلاف, ان سے کیا لڑے آدمی. لڑتا بھی ہے تو کہتا ہے بھائی اب تمہارے سے کیا لڑوں, ایک لگاؤں گا تو ادھر جا کے گرے گا. اتنی طاقت, روس سے زیادہ پاور ہے امریکہ کے پاس. پاکستان کانپتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ایک دفعہ مرزا اسلم بیگ سے ایک ہوٹل میں بلایا جامعہ والوں نے, تو اس سے براہ راست میں نے سنا. اس نے کہا کہ امریکہ کے پاس اتنی طاقت ہے کہ صرف ایک سمرین لا کے اگر وہ یہ کھڑی کر دے کراچی کے پورٹ پہ, ایک سمرین, وہ سمرین پورے ملک کو بجلی مہیا کر سکتی ہے. ایک ایک جہازوں میں ان کے انرجی, اتنی انرجی استعمال ہوتی ہے. انہوں نے کہا ایک مہینے تک پورے کراچی کی بجلی فری ہوگی, صرف وہ سمرین اتنی بجلی دے گی. اتنی یعنی توانائی کے ذرائع اور طاقت کے ذرائع اتنے زیادہ ہیں. اور کیسے کیسے بم استعمال کر رہا ہے, کیسے کیسے, یعنی ایسی ٹیکنالوجی. ہوائی جہاز کتنا اوپر ہوگا اور جس ہدف پہ مارنا ہے. پہلے تو ایسا ہوتا جہاز آیا بمباری کر کے چلا گیا, لگا نہیں لگا دپل میں ہوائی, 8-10 اپنے مر گئے, 2-4 دشمن کے مر گئے, ایسے ہوتا. اب ایسا نہیں ہے. جو فضائی حملے ہوتے ہیں ان میں پائلٹ کو جس جگہ بمبارمنٹ کرنی ہوتی ہے اسی حساب سے ناپ تول کے گولا آتا ہے نیچے اور ٹھیک نشانے پہ جا کے لگتا ہے. اس طرح کی فائٹ ہے اس وقت, ایسی لڑائی. اور اسلحہ ایسا استعمال کر رہا ہے, اسلحہ ایسا استعمال کہ اگر وہ طالبان کے قبضے میں آ بھی جائے اسلحہ, پہلے تو یہ ہوتا تھا نا روس سے اسلحہ چھین کے انہی پہ استعمال کرو, اسلحہ ایسا استعمال کر رہا ہے کہ ان کی گولیاں طالبان کے پاس, اگر وہ طالبان کے قبضے میں آتا ہے تو جتنی گولیاں اتنی چلا دو, اس کے بعد یہ بیکار. ایک ایک فوجی کے پاس ایسا سسٹم ہے کہ اگر اس کو گرفتار کر لیا جائے فوجی کو, چند لمحوں میں جو امریکن آرمی ہے وہ ٹریس کر لیتی ہے ہمارا فوجی کہاں گرفتار ہوا, کس وقت کہاں کھڑا ہوا ہے. وہ ایسا سسٹم ہے, بمباری بھی کر سکتے ہیں, چھڑا بھی سکتے ہیں. ہیلی کاپٹر ایسے عجیب عجیب, ایک ہیلی کاپٹر ٹینک اٹھا کے لے جاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ. ہمارے ہاں تو ٹینک نہیں اتنا وزن اٹھا سکتا جو اصل ٹینک ہے, یو نو ٹینک نہیں اٹھا سکتا اتنا ویٹ. ٹینک سے کہو نا اتنا وزن اٹھا کے, شاید وہ نہ اٹھا سکے. اور جس قوم کے پاس ٹینک ہی نہ ہو لڑنے کے لیے, اس کا مقابلہ ایسے ہیلی کاپٹروں سے کرنا کہ وہ ہیلی کاپٹر بڑے بڑے ٹینک بھی, امریکن ٹینک, ہمارے ٹینک نہیں, جو امریکی ٹینک ہیں اتنے بڑے بڑے ٹینک, وہ ہیلی کاپٹر ان ٹینکوں کو اٹھا کے پہاڑ سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر دیتے ہیں. ایسے ہیلی کاپٹروں کے مقابلے میں آنا تو بتاؤ, یہ یعنی اتنی طاقت اور قوت کے ساتھ میدان میں اترنا, یہ ڈر اور خوف کی علامت ہے یا نہیں ہے؟ اس کی علامت ہے ان میں دم نہیں ہے لڑنے کے لیے. جس قسم کا جگر ہونا چاہیے وہ جگر ان کے پاس نہیں ہے. اتنی طاقت اور قوت نہ ہوتی تو یہ میدان میں اترتے بھی نہیں, اور اترے بھی مجبوری میں ہیں. کیوں اترے ہیں؟ اس لیے کہ نہیں اتریں گے تو پھر پٹنا تو ہے ہی ویسے ہی, یہ چھوڑیں گے تو نہیں ہمیں, پھر بھی ماریں گے. تو چلو مار کے ہی مر جاؤ تو کچھ تو حاصل ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, فرمایا او من وراء جدر, دیواروں کے پیچھے ہو کے لڑیں گے, مضبوط حصاروں میں لڑیں گے. باسہم بینہم شدید, فرمایا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو لڑنا نہیں آتا یا بہت ہی بزدل لوگ ہیں. فرمایا تمہارا روب ان کے دلوں میں ہے, ورنہ آپس کی ان کی لڑائیاں بہت سخت ہوتی ہیں. جب آپس میں لڑتے ہیں تو میدان میں آ کے لڑتے ہیں, آمنے سامنے دو بدو لڑائیاں ہوتی ہیں ان کی,
صرف مسلمانوں کا خوف ہے. ان کو پتا ہے مسلمان ایک نظریے کے تحت لڑ رہا ہے, مسلمان ایک جس بات پہ لڑ رہا ہے سب سے بڑی بات یہ کہ وہ حق ہے. ان کو معلوم ہے امریکنز کو کہ ہمارے حکمرانوں نے کیا کرنا ہے, اس جنگ سے ان کے کیا مقاصد ہیں سوائے دولت کا حصول, غریبوں کا خون چوسنا اور جو ہے نا غریب کو غریب سے غریب تر بنا دینا, اس کے علاوہ سب کو معلوم ہے کوئی مقصد نہیں. اور مجاہدین کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارا مقصد دنیا نہیں ہے, دنیا کی حکومت بذات خود مقصود نہیں ہے, اللہ کے لیے لڑ رہے ہیں. اس لیے اللہ فرماتے ہیں بأسهم بینہم شدید, ان کی لڑائیاں آپس میں بڑی سخت ہوتی ہیں, تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, فرمایا تمہارے خلاف یہ متحد ہوتے ہیں لیکن آپس میں ان کے دل ایک دوسرے کے ساتھ متحد نہیں. یعنی اتنا تم سے ڈرتے ہیں کہ آپس کی دشمنیاں بھلا کے تمہارے خلاف لڑائی میں متحد ہو جاتے. دیکھو ایسا معلوم ہوتا ہے یہ تو آج ہی کے دور کے لیے اللہ نے آیات, حالانکہ 1400 سال پرانی آیات, مسلمانوں سے آج بھی لڑائی ہو رہی ہے. سارے یورپین ممالک اور امریکہ مل کے نہیں لڑ رہے کیا؟ 52 ملک متحد ہو کے لڑ رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ان کے اس اتحاد سے تمہیں ایسا لگے گا, یہ وہم ہوگا کہ یہ باہم شیر و شکر ہیں, بہت آپس میں ان کی دوستیاں ہیں. اللہ فرماتے ہیں ہم ان کے دلوں کی حالت تمہیں بتائیں, یہ صرف تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے متحد ہیں, ورنہ ان کا بس چلے تو ایک دوسرے کو بھی کچا کھا جائے. کیونکہ جس کا مقصد دولت کا حصول ہوتا ہے اس کی کوئی دوستی دوستی نہیں ہوتی, اس کی کوئی یاری یاری نہیں ہے, اس کی وفا پائیدار نہیں ہوتی, اسے تو جب موقع ملے گا اس کو کھا جائے گا. متحد آپس میں کیوں ہے کہ مسلمانوں کو مارنا ان کا مشترکہ مفاد ہے. مسلمانوں کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ یہ کباب میں ہڈی ہے ہمارے لیے, ہماری عیاشی میں سب سے بڑی رکاوٹ اسلام ہے. ان کے پاس نظریہ ہے ہم اپنی قوم کو بیوقوف بنا سکتے ہیں, لیکن جب تک اسلام دنیا میں زندہ رہے گا قوم کو بیوقوف بنانا ہمارے لیے آسان کام نہیں ہے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, فرمایا تم ان کو اکٹھا سمجھتے ہو لیکن حقیقت میں ان کے دل آپس میں مختلف ہیں. ذالک بانہم قوم لا یعقلون, اس لیے کہ ان لوگوں میں عقل اور شعور نہیں ہے. انہیں چاہیے اللہ کے دین کو اختیار کریں اور یہ سوچیں کہ مسلمان کس بنیاد پہ لڑ رہے ہیں, کیوں اتنی قربانیاں دے رہے ہیں. امریکہ کو سوچنا چاہیے کہ آخر, دیکھو میں ایک بات کرتا ہوں کہ اگر طالبان امریکہ کے حوالے کر دیں اپنے آپ کو تو امریکہ ان کو جیلوں میں تھوڑی بھیجے گا. اگر مذاکرات کر لیں کہ بھائی ٹھیک ہے ہم آپ کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں لیکن ہمارے یہ مطالبات ہیں, حکومت ہماری رہے گی یعنی ہم حکومت کریں گے. امریکہ نے تو یہاں تک پیشکش کر دیا ہے کہ آپ طالبان کو یہاں تک پیشکش کی ہے کہ آپ کی حکومت بھی ہوگی اور اسلام بھی وہی نافذ ہوگا جیسا آپ چاہتے ہیں. بس قاضی عدالتوں میں جج سارے مولوی ہوں گے, 100% ایسا اسلام جیسا آپ چاہتے ہیں, صرف ہمیں 3 اڈے چھوڑ دیں دو ملک کے اندر, 3 فوجی اڈے رہیں گے ہمارے, باقی جو آپ چاہیں گے آپ کو ملے گا, پورے ملک چلانے کا خرچہ ہم آپ کو دیں گے. تو طالبان نے اس پیشکش کو ٹھکرا دیا. تو عقل ہوتی, اللہ فرمانے ان میں عقل نہیں ہے. اللہ کیا فرمانے ان کافروں میں کھوپڑی, بہت ویسے ذہین بنتے ہیں بڑی چیزیں ایجاد کے لیے, مگر اللہ فرماتے ہیں ان کی کھوپڑی میں دماغ نام کی چیز نہیں ہے, عقل و شعور سے آ رہی ہے. ان کو چاہیے کہ بھائی ایک آدمی اتنی قربانی کیوں دے رہا ہے, کچھ سوچو تو صحیح, اس کو مل کیا رہا ہے؟ کوئی اپنے آپ کو مارنے پر کیسے راضی ہو سکتا ہے؟ خام خام اپنے آپ کو, چلو ایک دو جذباتی ہو کے مر جاتے ہیں, پوری قوم اپنے آپ کو قربانی کے بکرا بنایا ہوا پوری قوم نے اور قربانی کی بھیٹ چڑھاتی چلی جا رہی ہے. اور آج سے نہیں, آدھی صدی سے زیادہ عرصہ ہو گیا افغانوں کے اوپر, ایک نسل کٹ چکی ہے, اس کٹی ہوئی نسل کی دوسری نسل کٹ چکی اور اس کٹی ہوئی نسل کی تیسری نسل کٹ رہی ہے. پیدائش سے لے کے موت تک خون خوار جنگیں دیکھی, کچھ تو ان کو خیال آنا چاہیے بھائی ہم تھک گئے لڑ لڑ کے, اب کمپرومائز کر لیتے ہیں, اس لڑائی کا ہمیں فائدہ کیا, روس کا ہم نے کیا بگاڑ لیا, امریکہ کا ہم نے کیا بگاڑ لیا, زیادہ تو اپنا ہی روح. افغانستان کا کوئی کھمبا ایسا نہیں ہے, کوئی ستون ایسا نہیں ہے جس میں گولیوں کے نشانات نہ ہو, کوئی گھر ایسا نہیں ہے جس میں بم دھماکوں کے نشانات نہ ہو, پھر بھی لڑ رہے ہیں, پھر بھی لڑ رہے ہیں, تو کچھ تو ہوگا نا ان کے پاس. اللہ فرماتے ہیں ان کافروں کو غور کرنا چاہیے, کوئی تو وجہ ہوگی جو آدمی اپنے موقع پر, ایک آدمی نہیں پوری قوم اپنے موقع پر ڈٹی ہوئی ہے. بالکل ایسے ہی ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا دعویٰ فرمایا تو 13 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا. لالچ دی گئی آپ علیہ السلام کو, کہا کہ آپ
جس عرب کی حسین سے حسین تر عورت سے شادی کرنا چاہتے ہیں ہم آپ کا اس حسین سے حسین تر عورت سے نکاح کرائیں گے، ایک نہیں جتنے چاہیں، جتنے چاہیں آپ نکاح کرنا چاہیں ہم آپ کا کرائیں گے۔ یہ آفر کی گئی، دولت کی آفر کی گئی، سردار تو آپ قریش میں، خاندان تو آپ کا اونچا تھا ہی پہلے، حکومت کی آفر کی گئی، ہر چیز کا مطالبہ آپ علیہ السلام کے سامنے رکھا گیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نظریے سے دستبردار نہیں ہوئے۔ بہت مخالفتیں ہوئیں، بہت مخالفتیں ہوئیں، آپ علیہ السلام سردے میں ہیں، اوجڑی لا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پہ رکھ دی گئی۔ 3 سال تک قریش نے بائیکاٹ کیا ہے، قریش نے بنو ہاشم کا بائیکاٹ کیا ہے، نبی علیہ السلام کا بھی اور نبی کے خاندان میں جو کافر تھے ان کا بھی۔ کیوں بائیکاٹ کیا؟ کہ ہم اس کو نبی کے خاندان کی وجہ سے قتل نہیں کر پا رہے، قبائلی لڑائیاں شروع ہو جاتی تھی خاندان کی وجہ سے۔ تو سب نے مل کے، عرب نے عہد کیا کہ ہم اس بنو ہاشم کا پورے قبیلے کا بائیکاٹ کریں گے 3 سال تک، دال پانی بند۔ جیسے جامعہ حفصہ کا حصار وہ کر لیا تھا نا، تو گورنمنٹ اگر کر لیتی نا دال پانی بند تو گرفتاری دے دیتے بےچارے، صحیح ہے؟ تو ان لوگوں میں اتنی عقل تھی کہ بھائی دال پانی بند کر دو، بھوکے پیاسے ہو گئے، خود بخود ہی اپنے دعوے سے دستبردار ہو جائیں گے۔ 3 سال تک بائیکاٹ کیا ہے، شعبہ ابی طالب کی گھاٹی میں بند کیا، عورتوں نے، بچوں نے جو ہے نا، ماؤں کی چھاتیوں میں دودھ ختم ہو گیا تھا بھوک پیاس کی وجہ سے، بچوں نے ایریا رگڑ رگڑ کے جان دی ہے، اور معلوم کہاں کہاں سے چھپ چھپا کے چیزیں مہیا ہوتی تھی، پتے وتے کھاتے تھے، کس طریقے سے 3 سال تک عذاب اور اذیت میں جو ہے نا گزارے۔ اس کے بعد مجبور ہو کے انہوں نے وہ جو ہے نا جو بائیکاٹ کیا ہوا تھا اس کو ختم کیا۔ پھر بالآخر یہ فیصلہ کیا گیا کہ بھئی اس طرح نہیں مانتے، اب ہمارے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ وہ چاہتے تھے قتل لاؤں، کیونکہ پھر ایک قبائلی جنگ چھڑ جاتی ان لوگوں میں، قتل آسان نہیں تھا، مارو تو پھر وہ دوسرا مارے گا لازم، ایسا نہیں ہوتا تھا کہ چلو رہنے دو، چلو آپ نے میرے ابا کو مار دیا، چلو کوئی بات، قیامت میں جیسے ہمارے یہاں تو ایسا ہی ہوتا ہے، کوئی بھی کسی کے ابا کو مار کے چلا جائے، چلو کوئی بات، ایسا چلو بولو نہیں ہوتا تھا، مارا ہے تو مرے گا تمہارے قبیلے کا بھی آدمی۔ اسی وجہ سے وہ قتل کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچتے تھے۔ میں آپ کو بتا دوں، آج بھی قبائلی علاقوں میں اتنا قتل نہیں ہے جتنا کراچی میں، لوگ مذاق تو اڑاتے ہیں، وہ ہر دن وہاں کسی کا چاچے کو مار دیا، کسی کے نانے کو مار دیا، اتنے آرام سے وہاں نہیں مار سکتا، وہاں مشکل ہے یہاں آسان ہے، اس لیے کہ وہاں کوئی کسی کے چاچے نانے کو مار دے تو بس پھر اس کا بھی کوئی نہ کوئی چاچا نانا مرے گا، جب تک مرے گا نہیں وہ چین سے نہیں بیٹھے گا۔ مقتول کا وارث نہیں مار سکا تو وارث کا وارث مارے گا، وارث کا وارث نہیں مار سکا اس کی پرپوتا جا کے مارے گا، اور جائے گا قاتل کے پرپوتے کو جا کے مارے گا۔ تو عرب میں بھی ایسا ہی تھا، وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم جو ہے نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ہم نے قتل کیا تو ابو طالب قوم کے قبیلے کے بڑے آدمی ہیں، یہ چچا ان کے بھتیجے ہیں، تو ہم نے اگر کیا تو یہ بھی قبائلی جنگ نہ شروع ہو جائے۔ پہلے تو آئے ابو طالب کے پاس اور کہا کہ ہم صرف آپ کی رعایت میں، یہ ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتے ہیں اور ہمارے دین کی نفی کرتے ہیں، شرک کی نفی کرتے ہیں، مردار کو حرام کہتے ہیں، ہم جو ہے اب مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ تو مشہور حدیث ہے، ابو طالب نے اپنے بھتیجے کو بلا کے کیا کہا کہ اے میرے بچے مجھ پہ اتنا بوجھ ڈال جتنا میں برداشت کر سکوں، تیری خاطر میں قوم کے سامنے کھڑا ہوا ہوں تیری خاطر، لیکن مجھے اتنا بوجھ ڈال جتنا میں برداشت کر سکوں، کچھ تھوڑا سا لچک پیدا کر۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ اے میرے چچا، آپ میرا ساتھ دے سکتے ہیں تو دیں، نہیں دے سکتے تو میرے ایک ہاتھ میں خدا کی قسم یہ چاند رکھ دیں، دوسرے میں سورج رکھ دیں، میں اپنی دعوت سے باز آنے والا نہیں، باز آنے والا نہیں ہوں میں۔ اپنی اتنا ستایا گیا، اتنی کوشش کی گئی، یہاں تک کہ پھر مشرکین نے سوچا کہ چلو مکمل اگر یہ باز نہیں آتے تو کچھ کمپرومائز کر لیتے ہیں صرف ان کی خاطر، قوم کے بڑے آدمی ہیں قبیلے کے، اور 40 سال نبی علیہ السلام گزار چکے تھے اس قوم میں، قریش بنو ہاشم عرب میں بہت عزت احترام، نبی علیہ السلام، یہ ابراہیم علیہ السلام کی جو قبائل میں سب سے افضل ترین، یعنی آپ کی اولاد میں جو سب سے افضل ترین قبیلہ تھا بنو ہاشم، عرب قبیلے کا نسب کا بہت زیادہ احترام کیا کرتے تھے، عرب میں گھوڑوں کے نسب محفوظ ہوتے تھے، گھوڑا بھی کہتے تھے خاندانی گھوڑا ہونا چاہیے، ایسے نہیں نیچے نسل کا اٹھایا کہیں سے بھی لے آئے، گھوڑوں کے نسب یاد کرتے تھے، یہ گھوڑا کون سے خان کا ہے، اتنا نسب کی حفاظت کرنے والی قوم تھی عرب، زنا سے نفرت کیا کرتے تھے، عرب میں زنا اتنا نہیں تھا جیسے ہمارے یہاں مشہور ہے زمانے میں بہت زنا ہوتا تھا، ایسا نہیں ہوتا تھا، زنا کو بہت زیادہ، اگر کوئی زنا کر لیتا
تو اس کے قبیلہ ہمیشہ کے لیے ذلیل ہو جاتا، بدنام ہو جاتا. اس میں میں ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک صحابیہ سے زنا ہوا، زمانے جاہلیت میں ہوا تھا، اسلام لانے کے بعد ہوا. تو ان کے جو شوہر تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے کہا کہ یا رسول اللہ، میں نے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار گواہ لے کر آؤ، وَإِلَّا حَدٌّ فِي ظَهْرِكَ، ورنہ تمہاری پشت پہ حد قذف لگے گی. چار گواہ اگر نہ لا سکے تو الٹا اونٹ پہ حد قذف لگتی ہے. تو ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ، میں اپنی بیوی کو جب میں نے دیکھا تو میں چار گواہ کہاں سے تلاش کرتا؟ میں تو اس عورت کے ساتھ نہیں رہ سکتا جس کو میں نے خود زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے. تو قرآن مجید کی آیات نازل ہوئی کہ مرد اگر اپنی بیوی پر تہمت لگائے زنا کی تو لعان کا حکم ہے. لعان میں چار دفعہ قسم اٹھائی جاتی ہے. مرد قسم اٹھائے کہ میں اگر اپنے دعوے میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو. پھر عورت کہے گی کہ میں اگر اپنے دعوے میں جھوٹی ہوں تو مجھ پر بھی اللہ کی لعنت ہو. اب نبی علیہ السلام کے پاس لعان کا مقدمہ چلا، صحابی نے چاروں قسمیں اٹھائی اور کہا کہ میں اگر جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو. چار دفعہ کہا کہ میں نے اس کو زنا کرتے ہوئے دیکھا. عورت سے پوچھا گیا تو اللہ کے نبی کو بدریہ وہی اطلاع دی گئی تھی کہ یہ عورت زانیہ ہے، اس نے زنا کیا ہے. تو وہ عورت، اچھا اگر وہ اقرار نہ کرتی چار دفعہ تو رجم کیا جاتا اس کو، یعنی چار قسمیں نہ اٹھاتی تو اس کا زنا ثابت ہوتا، اس کو پتھروں سے مار کے ہلاک کیا جاتا. اس عورت نے قسم اٹھانے میں تردد سے کام لیا، ڈر لگ رہا تھا، اللہ کا ڈر تھا، خوف تھا. ایک دفعہ قسم اٹھائی، دوسری دفعہ اٹھا لی جھوٹی قسم، تیسری دفعہ جھوٹی اٹھا لی، چوتھی دفعہ وہ تردد میں آ گئی. کافی دیر سوچنے کے بعد اس نے چوتھی دفعہ قسم اٹھا لی جھوٹی قسم اور کہا کہ میں اپنے قبیلے کو، خاندان کو ہمیشہ کے لیے بدنام کرنا نہیں چاہتی. یعنی جھوٹی قسم کیوں اٹھائی؟ پتھر کھا لینا ان کے لیے آسان تھا. وہ یہ نہیں کہہ رہی میں پتھر سے مرنا نہیں چاہتی، اگر میں نے قسم نہیں اٹھائی تو پتھروں سے مار کے ہلاک کر دیا جائے گا، یہ نہیں کہہ رہی. ان کا نظریہ تھا پتھر کھا کے مر جانا آسان ہے، لیکن آج اگر میں نے اقرار کر لیا کہ میں نے زنا کیا ہے تو میرا خاندان اور قبیلہ قیامت تک کے لیے ذلیل اور رسوا ہو جائے گا. میں اپنے قبیلے کو اتنی بڑی عار اور شرمندگی دے کے نہیں جا سکتا. بہرحال جھوٹی قسم اٹھائی، اللہ کے نبی اس پہ غضبناک بھی ہوئے اور آپ نے فرمایا کہ اگر اللہ کا حکم نہ ہوتا تو میں اس کو سزا دیتا، لیکن اللہ کا حکم ہے، جب قسمیں اٹھا لو تو سزا دینے کی اجازت نہیں ہے، پھر آخرت کا معاملہ ہے. اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ کسی قوم کی عورت اگر زنا کر لیتی تو وہ قوم اس کو اپنے لیے کتنی بڑی ذلت سمجھا کرتی تھی. آج اس کو کوئی جرمی نہیں سمجھتا، فلاں کی بچی بھاگ گئی، کوئی بات نہیں یار، ماڈرن زمانہ ہے، بھاگ گئی شام کو واپس آ جائے گی، ایسی بات نہیں، پرابلم. تو یہ سسٹم چل رہا ہے آج کل، بھاگ جائے چھ مہینے بعد آ جائے کوئی بات نہیں، مل گئی اس پہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں، اللہ کا بڑا فضل ہے، مل کوئی بات نہیں بیٹا، بتاتی ہم طریقے سے تمہیں رکشے میں بٹھاتے، ایسا کیوں کر رہے. تو غیرت مند لوگ تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کوشش کی کمپرومائز کریں، کیونکہ سب سے اعلیٰ اور اونچا قبیلہ تھا قریش میں، سب سے زیادہ خاندانی تھا، تو وہ قتل کرتے ہوئے ڈرتے تھے. تو کمپرومائز کی صورت اختیار کی گئی، اور قرآن میں اس پر مختلف آیات ہیں کہ اے نبی، یہ وہ نبی علیہ السلام سے آ کے کہنے لگے کہ ٹھیک ہے یہ قرآن ہمیں منظور ہے، پورا تبدیل نہ کریں، اس میں ہماری مرضی سے تھوڑی سی تبدیلی کر دیں بس. کتنی تبدیلی کر دیں؟ تھوڑی سی. وہ کیا ہے کہ ہمارے بتوں کے بارے میں جو کہا گیا ہے نا، اموات غیر احیاء، مردہ ہیں، زندہ نہیں ہیں، ان کو تو یہ نہیں پتا کب ان میں زندگی، زندہ کب ہوں گے، الہم ارجل یمشون بها، کیا ان کے ہاتھ ہیں جن سے یہ پکڑ سکتے ہیں، کیا ان کے پاؤں ہیں جن سے یہ چل سکتے ہیں، ام لہم ایدی یبطشون بها، کیا ان کے ہاتھ ہیں جن سے یہ پکڑ سکتے ہیں، ام لہم اعیون یبصرون بها، بتاؤ کیا ان کے پاس آنکھیں ہیں جن سے یہ دیکھ سکتے ہوں، ام لہم آذان یسمعون بها، بتاؤ ان بتوں کے کیا ایسے کان ہیں جن سے یہ سن سکتے ہوں، ان الذین تدعون من دون اللہ، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، عباد امثالکم، تمہارے جیسے، تمہاری جیسی مخلوق ہے وہ، اپنے جیسوں کے سامنے کیوں؟ اتنا واضح انداز میں جب بیان کیا گیا ہے تو ظاہر ہے یہ تو وہ بھل جاتے تھے اندر سے کہ یہ تو ہمارے معبودوں کو بالکل ہی، جیسے ہندو ہے نا، خود بنا کے تراش خراش کے رکھا، تھوڑا سا پرانا ہو گیا، اٹھا کے دریا میں پھینکا، دوسرا لا کے رکھ دیا. اللہ فرماتے بتاؤ ان کے پاؤں سے، اس سے تو زندہ چلتا پھرتا ہوا انسان اچھا ہے، کم از کم پکڑ تو سکتا ہے، عبادت کرنی ہے تو چلو زندہ کی چلتے پھرتے ہوئے کی کر لو، ہے تو وہ بھی شرک حرام، مردہ کی اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے پتھروں کو پوچھتے ہو. تو اس طرح کی آیات نازل ہوئی تو وہ کہتے تھے کہ یہ تو صاف کلیئر کٹ بات ہو رہی ہے، بالکل
تو وہ آ کے کہنے لگے کہ تھوڑی سی تبدیلی کر لی جائے. تو سورہ یونس کی آیات نازل ہوئی, قل ما یکون لی, اے نبی ان سے کہہ دو ما یکون لی, مجھ میں اس کی طاقت ہی نہیں ہے. یہ بالکل مایوس کرنے والی بات ہے نا کسی کو. ایک ہے نا کہ بھائی آپ کہیں ٹھیک ہے میں اس پہ سوچ کے بتاؤں گا لیکن میرا مشورہ یہ ہو کہ بھائی میں نہیں کر سکتا, اور ایک کیا ہے کہ بھائی مجھے اس کا اختیار ہی نہیں ہے, میرے بس میں ہی نہیں ہے, مجھے اختیار ہی, میں کرنا بھی چاہوں تو ہو ہی نہیں سکتا یہ کام. یہ تو ایسا جواب دے دیا کہ بالکل سامنے والے کو خاموش کر دیا. تو سورہ یونس کی آیت نازل ہوئی, قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی, مجھ میں اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ میں اس کو اپنی طرف سے بدل دوں, ان اتبع ما یوحى الی, بلکہ میں مزید ترقی کر کے کہتا ہوں کہ جو مجھ پر نازل ہو رہا ہے وہ صرف تمہارے لیے نہیں, وہ میرے لیے بھی نازل ہو رہا ہے. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں بھی اتنی ہی اس کی اتباع کروں گا جتنی تمہیں اتباع کا حکم ہے. ان عصیت ربی, اور اگر میں نے ان کی آیات میں اللہ کی نافرمانی کی, میں نے خود اگر نافرمانی کی, اخاف عذاب یوم عظیم, تو بہت بڑے عذاب کا مجھے خطرہ ہے, بلکہ مجھے زیادہ خطرہ ہے تمہاری نسبت. تو میں تو خود ڈر رہا ہوں کہ یہ میری مرضی سے نازل نہیں ہو رہا, یہ جو کچھ نازل ہو رہا ہے میری مرضی سے پڑھا نہیں جا رہا, میری مرضی سے سنایا نہیں جا رہا. جیسا نازل ہو رہا ہے تو مجھ پہ بھی اللہ کی مرضی سے نازل ہو رہا ہے, اور میں بھی اس پر عمل کے بارے میں اتنا ہی مکلف ہوں جتنے تم مکلف. کتنا کلیئر جواب دیا گیا. پھر بالآخر انہوں نے کوشش کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دیا جائے. اب قبائلی جنگ چھڑ جائے گی, اس سے بچنے کا طریقہ یہ نکالا کہ بھائی کوئی ایک قبیلہ قتل نہ کرے, ایک اگر قتل کرے گا نا تو پھر اسی قبیلے سے جنگ. سارے قبائل کے لوگ مل کے اکٹھا وار کریں گے تو ابو طالب کا قبیلہ کس کس سے قصاص لے گا, کس کس سے لڑے گا. پھر وہ مشہور واقعہ ہے کہ نبی علیہ السلام کو جب علم ہو گیا کہ یہ قتل کرنے پر ان کا معاہدہ ہو چکا ہے, سب جمع ہو گئے, تو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہجرت کریں مدینہ سے, مکہ سے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کو اپنی چارپائی پہ لٹایا اور خود چلے گئے. تو انہوں نے جب ہٹا کے دیکھا حضرت علی ہیں تو انہوں نے چھوڑ دیا. خیر, اتنی کچھ جو ہے نا وہ ہونے کے بعد قرآن کی آیات نازل ہوئی کہ اے مشرکین مکہ, ہم تمہیں بتاتے ہیں, تم دو دو یا تین تین اکٹھے ہو کے غور کرو. ان تقوموا للہ مثنا وثلاثا, کہ تم اللہ کی خاطر دو دو آدمی مل کے بیٹھو, اور تین تین اور چار چار. کیا غور کرو, ما بصاحبکم من جنہ, تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں جنون اور دیوانگی تو نہیں؟ اتنی مخالفت, دولت قربان, ہر چیز قربان, رشتہ داری ٹوٹ گئی, اس کے باوجود 13 سال ہو گئے اپنی دعوت پہ قائم ہے, ذرا بھی لچک نہیں ہوئی ہے. تو یا تو معاذ اللہ ان کو جنون لاحق ہو گیا, دیوانے ہو گئے ہیں, کیونکہ دنیاوی وفات میں کوئی آدمی کام کرتا ہے, دنیاوی وفات تو کچھ بھی حاصل نہیں ہو رہا, یا تو دیوانے ہو گئے ہیں, اور اگر دیوانے نہیں ہیں تو پھر یہ برحق ہیں. تو تم غور کرو دو دو آدمی بیٹھ کے, جذباتی نہ ہو مخالفت کرنے میں, ایک اور دو بیٹھ کے غور کرو کہ ان کو کہیں دماغی جنون یا عارضہ تو نہیں ہے. اور ظاہر ہے جس کو جنون ہوتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے نا کہ ہاں بھائی کوئی مجنون ہو تو ایسا تھوڑی ہو تو ایک ہی دفعہ مجنون ہو, وہ تو پھر ہر بات میں اس کی جنون ٹپک رہا ہوتا ہے. چرسیوں کو دیکھ لو, یہ چرسی موالی گھوم رہے ہوتے ہیں, عجیب عجیب باتیں کر رہے ہوں گے, ہوائی ادھر ادھر کی آتی ہے, تھوڑا سٹھیا آیا ہوا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں وہ جنون اور دیوانگی والی باتیں نہیں. بتوں کے بارے میں کوئی مجنون یہ کہہ سکتا ہے کہ کیا اس کے پاؤں ہیں جس سے یہ چل سکتا ہو, کیا اس کے ہاتھ ہیں جس سے یہ پکڑ سکتے ہیں, کیا ان کی آنکھیں جس سے دیکھ, اس سے اچھے تو تم ہو, صحیح ہے, جو تم دیکھ تو سکتے ہو تو دیکھ نہیں سکتا, اس کے سامنے کیوں بتاؤ. کوئی مجنون دیوانہ ایسی باتیں کرتا ہے؟ کوئی مجنون ایسے کرتا ہے کہ انگلی سے چاند کے دو ٹکڑے کر کے دکھا دے؟ کوئی مجنون اور دیوانہ ایسے کر سکتا ہے کہ نماز کی بات کرے, مردار کھانے سے روکے, یتیم کا مال کو جہنم کی آگ کھانے کے مترادف قرار دے, اور جو ہے وہ ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دے, ولا تقل لهما افن کی تعلیم دے کہ ماں باپ کو اف بھی نہ کرو؟ آج تک دنیا میں کوئی مجنون اور دیوانہ اور پاگل ایسا پیدا نہیں ہوا جس کی تعلیمات اتنی پاکیزہ ہوں, اتنی پاکیزہ تعلیمات. افترا علی اللہ کذبا ام بہ جنہ, مشرکین کہتے تھے یا تو یہ دیوانہ ہو گیا ہے یا اتنا بڑا جھوٹ کہ اللہ پر جھوٹ باندھنا شروع کر دیا. اللہ فرماتے ہیں نہ اس نے اتنا بڑا اللہ پہ جھوٹ باندھا, کیونکہ کوئی اللہ پہ اتنا بڑا جھوٹ باندھے تو اللہ اس کے دین کو ترقی نہیں دیتے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ شخصیت ایسی ہے کہ اگر یہ ہم پر جھوٹ باندھتے تو ہم ان کے دائیں ہاتھ کو پکڑتے اور ان کی شہرک کو کاٹ ڈالتے.
ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ اللہ پر سر عام جھوٹ باندھتے پھرے اور ان کو جنگوں میں فتوحات بھی ہوتی رہے، لوگ ان کے دین میں داخل بھی ہوتے رہے، اور تھوڑے سے عرصے میں 22 لاکھ مربع میل پہ اللہ ان کی حکومت قائم کر دے اور ان کو رسوا نہ کر. غلام احمد قادیانی نے جھوٹ بولا نا، آج تک کہیں بھی حکومت قائم ہوئی کیا؟ کہیں بھی ایک چپے عیسائیوں کے زیر سایہ. یہ کیسا نبی ہے جو کہہ بھی رہا ہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا ہوں، اور اس کو پال کون رہا ہے؟ برطانیہ. آج تک کوئی ایسا نبی آیا جس کو یہودی اور عیسائی پال رہے ہوں؟ ایسا کوئی نبی؟ جبکہ مرزا غلام احمد قادیانی کو برطانیہ والے بھی نبی نہیں مانتے، وہ مان نہیں رہے مرزا غلام کو نبی، وہ کہہ رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام آخری نبی، اور پال کس کو رہے ہیں؟ جو نبی سے محبت کے دعوے دار. ایسا ممکن ہے؟ دشمن کبھی پالتا ہے اپنے دشمنوں کو؟ تو اس کا مطلب ہے وہ دشمن سمجھتا ہی نہیں قادیانیوں کو، وہ سمجھتا ہی ہمارے ہی ہیں، صرف الفاظ کا فرق ہے، ہیں یہ ہمارے ہی، ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس کے جو ہے نا، وہ آپ کی نبی علیہ السلام نے خود حکومتیں قائم کی ہیں، اپنا نظام لے کر آئے، قادیانیوں کے پاس اپنا کوئی نظام نہیں ہے. تو اللہ فرماتے ہیں جھوٹی نبوت کے دعوے دار کو اللہ پنپنے نہیں دیتے تاکہ لوگوں پر معاملہ مشتبہ نہ ہو. تو ما بصاحبکم من جنہ، اللہ فرماتے ہیں دو تین دن بیٹھ کے غور کرو، تمہیں پتا چلے گا کہ تمہارے ساتھی کو جنون نہیں ہے. ان ہوا الا نذیر مبین، وہ تو صاف تمہیں جہنم سے ڈرانے کے لیے آیا ہے اور جنت کی بشارتیں سنانے کے لیے. مان لو گے تو جنت ملے گی، اور نہیں مانو گے تو آگ میں جہنم کی داخل ہونا پڑے گا. اس کی تعلیم اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں بھی یہ فرماتے ہیں کہ دیکھ رہے ہیں مسلمانوں کو یہ لوگ کہ کس طرح قربانیاں دے رہے ہیں، قربانی دنیا کو جو ہے نا قربان کر دیا، اس کے باوجود مسلمانوں کے خلاف لڑ کے اپنی صلاحیتوں کو برباد کر رہے ہیں. فرمایا اس لیے کہ ان میں عقل نہیں، دنیا کی ہوس نے ان کو اندھا کر دیا ہے. یہ صرف زمین کا چپا چاہتے ہیں، گیس تیل پٹرول چاہتے ہیں، زمین کے وسائل چاہتے ہیں. ان وسائل کو حاصل کرنے کے لیے خدا کی بغاوت بھی کرنی پڑے، ان کو خدا سے لڑنا پڑے تو خدا سے لڑنے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ حماقت اور بیوقوفی نہیں تو اور کیا ہے؟ خدا سے لڑنے والا تو اس کا انجام اچھا نہیں ہو سکتا. آگے پھر انشاءاللہ اگلی آیات ہیں، وہ انشاءاللہ پھر میں اگلے درس میں بتاؤں گا. اللہ تعالیٰ ہم دیکھو یہ تو ہیں تو کافروں کے بارے میں، لیکن ہمیں اپنے بارے میں بھی سوچنا چاہیے. مسلمان جو اللہ کی نافرمانی کرے تو وہ بھی بیوقوف ہے، احمق ہے. مرنا ہے اللہ کے پاس جب جانا ہے، تو 4 دن کی زندگی اور مزے میں کیوں اپنی جوانی کو برباد کر رہے ہیں، اور کیوں تھوڑے کے چکر میں زیادہ سے محروم ہو رہے ہیں؟ ہر ایک کے بارے میں، عورت کے بارے میں بھی ہے. عورتیں پردہ نہیں کرتی یہ سوچ کے ہمیں عزت زیادہ مل جائے گی، تھوڑی ہماری زندگی سہولت سے گزر جائے گی. تو سہولت سے گزر تو بہرحال جائے گی نا، یا تو رک جاتی نا سہولت سے، پھر تو فائدہ تھا. جو گزرنے والی چیز ہے اس کے لیے اتنا اپنے آپ کو کھپانے کی کیا ضرورت؟ گزرنے والی چیز پہ کیا حاصل ہو؟ ہمارے ایک رشتہ دار ہیں، انہوں نے پنجاب میں گھر بنایا بڑا بہترین. میں بھی گیا سرگودا تو ان کا گھر دیکھ کے بڑا خوش ہوا میں. اتنا بہترین دیار کی لکڑی ہر جگہ استعمال کی، کچن میں بھی دیار، دروازے بھی دیار کی لکڑی، پتہ ہے 6-7 ہزار روپے تو فٹ بکتی ہے، اور ڈبل سٹوری اور بڑا لش پش گھر بنا دیا. مجھے سروے کرا رہے تھے یہ، میں نے کہا ماشاءاللہ بڑا زبردست، بہت ہی اچھا بنایا گھر، کیا بنگلہ بنا دیا انہوں نے. لوگ دیکھ دیکھ کے عشق کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو جب سروے کر کے میں بیٹھا ہوں، ان کے منہ پہ تو میں نے نہیں کہا، دوسرے کو کہا. میں نے کہا بہت اچھا ہے، بشرطے کہ ان کی زندگی بھی اتنی ہو. سمجھ آ گیا نا بات؟ 55-60 سال کی عمر میں اگر اتنا بڑا گھر بنا لیا تو وقت برباد کرنے کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں، کیا فائدہ؟ زندگی رہ گئی 5-10-15 سال کی، وہ بھی یقین ہو اگر زندہ رہے، ورنہ تو کوئی پتہ نہیں ہوتا. اس عمر میں تو اکثر لوگ سوتے ہیں صبح کو، آغا خان میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں. آپ حقیقت سے تو آنکھیں نہیں بند کرنی چاہیے نا، دیکھ لو ہارٹ اٹیک کتنا عام ہو گیا ہے، برین ہیمریج، ہارٹ اٹیک، فالج، یہی چل رہے ہیں. تو میں نے کہا اب تھوڑا سا اور ٹھہر جاتے تو کیا جا رہا تھا. صحیح ہے، جتنے کروڑوں روپے انہوں نے اس پہ لگا دیے وہ ویسے ہی کھا جاتے ہیں. رہا مسئلہ اولاد کا، لوگ کہتے ہیں اپنے لیے نہیں اولاد کے لیے بنائے، تو اول تو یہ بھی غلط ہے، دل میں یہی ہوتا ہے اپنے لیے بنا رہا ہوں. بس سمجھے، وہ تو لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے کہ اولاد کے لیے، بچوں کے کام آئے گا، دل میں یہی ہوتا ہے میں رہوں گا. حالانکہ پتا ہے کہ 5-6 سال سے زیادہ میں نے رہنا، تو بھائی جہاں 50 سال گزار دیے سادہ مکان میں، 2-4 سال اور صحیح. کیا ضرورت تھی اتنا پیسہ کھپا کے، اتنی محنت کر کے کرائے پہ رہ لے آدمی؟ ہاں فالتو پیسے بہت زیادہ پڑے ہوئے ہیں تو چلو ٹھیک ہے بنا لیا. گھر بنانا، حدیث میں آتا ہے کہ بدترین چیز جس پہ انسان کا پیسہ خرچ ہونا وہ تعمیر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تعمیر ساتھ نہیں دیتی انسان کی زندگی کا. کپڑا پہنو گے ساتھ دے گا،
آدمی اکثر زندہ رہتا ہے کپڑا پرانا ہو جاتا ہے، استعمال کر لیا، کھانے پہ لگاؤ گے ساتھ دے گا، عام طور پہ مرتا بعد میں کھا لیتا ہے، صحیح ہے نا، ایک فوری نفع ہے نا حاصل ہوا، کیا خیال ہے؟ آپ نے کھاتے اچھا ہے، روز آپ کے ماہانہ 50,000 آمدن ہے، آپ نے کمیٹیاں ڈالنے کے بعد آپ نے کہا کھلا کھاؤ، صبح کباب پراٹھے، دوپہر کو نہاری، مزہ آ رہا ہے نہیں آ رہا؟ تو یعنی پیسہ کھانے پہ خرچ کرے گا تو کیش کرا لے گا اس پیسے کو، صحیح ہے نا، کھا لے گا، کیا خیال ہے، مزہ آ جائے گا، مر گیا تو غم نہیں ہوگا کہ بھائی یہ ہوگا کہ بھائی کھایا ہے ہم نے، اللہ کا شکر ہے پیسے لگا لیے تھے اپنے اوپر، غریبوں پہ جہاں جہاں لگانے تھے لگا لیے، لیکن اینٹوں پہ اور سریے پہ جو پیسہ لگتا ہے نا میرے بھائی، تو سریے کو جتنا مضبوط بنایا جاتا ہے اپنی ہڈیوں کو پہلے اتنا مضبوط بناؤ کہ میری زندگی ان سریوں کا ساتھ بھی تو دے، میرا حال ہے نہیں آ رہی بات سمجھ، اتنی موٹی دیواریں بنائیں کہ جن دیواروں کی ہڈی آپ کی ٹانگ کی ہڈی سے زیادہ مضبوط ہو، آپ کی ٹانگ دیر تک چلے اور دیواریں بعد میں جا کے گل، دیواریں پہلے گل جائیں، پھر آدمی کہے جتنا لگایا تھا وہ اللہ کا شکر ہے اتنا اس گھر میں رہ کے میں نے کیش بھی کرا لی، گھر جتنا مضبوط بنتا ہے انسان کی عمر اس کا 10% دسواں حصہ بھی ساتھ نہیں دیتی، گھر جتنے مضبوط بنتے ہیں 100 سال سے پہلے گلتے نہیں ہیں، جس طرح آج کل میٹیریل ڈالے ہیں، اور بنانے والے کی عمر 50-55 سال، ابتدائی عمر میں تو اتنا بڑا گھر بنا ہی نہیں سکتا پاکستان میں رہتے ہوئے، اس آمدن میں کون بنا سکتا ہے اتنا بڑا گھر، پاکستان 10-20-25,000 جس کی آمدن ہو گھر نہیں بنا سکتا، بنائے گا تو وہ نکل جائے سوراب بورڈ سے آگے کہیں جنگل میں جا کے 600 گز کا بنا لے جہاں گیدڑ بول رہے ہوں گے شام کو، آبادی میں بڑا مشکل کام ہے، ہے یا نہیں؟ تو اس پہ اتنا پیسہ، اتنا پھر خوش ہوتے ہیں، ایسا مضبوط پلر، کہہ رہے اتنا سریا ڈالا ہے میں نے، اتنا سریا ڈال کے تو نے کیا کیا، اتنی کیلشیم کی گولیاں خرید کے کھا لیتا نا تاکہ ہڈیوں میں اتنا سریا ڈل جاتا، یہ زیادہ اچھا تھا، زندگی تو بچاؤ، جس نے وہ بچ نہیں رہی ہے وہاں قبر کہہ رہی ہے کہ آ جا بس 5 سال رہ گئے 6 سال رہ گئے، وہ بھی یقین نہیں ہے، ہمارے ایک دوست ہیں انہوں نے ابھی گھر بنایا جوانی میں، 28 سال کی عمر میں فلیٹ خریدا اپنا، 28 سال میں کوئی آدمی اپنا ذاتی فلیٹ گلشن اقبال میں خرید لے تو دنیا کا کامیاب ترین آدمی سمجھا جاتا ہے وہ، کہ اس عمر میں اس نے اپنا فلیٹ، اچھا فلیٹ خرید لیا، فلیٹ خریدا، سال کے اندر اس کا انتقال ہو گیا، بخار آئے انتقال ہو گیا، تو میں سوچتا تھا بھائی میں تم سے زیادہ اچھا رہا، صحیح ہے نا، ہم کرائے کے گھر پہ کم از کم زندہ تو رہ لیے اتنے عرصہ، تو زندہ رہے آدمی کرائے کے گھر میں رہے وہ زیادہ اچھا ہے بہ نسبت اپنا گھر بنا کے مر جائے تو رہے، اور دوسری بات یہ کہ اپنے گھر میں جتنا پیسہ پھونکا ہے، 1 کروڑ لگا دیے، 50 لاکھ لگا دیے، یہ اگر نہ پھونکتے تو 50 لاکھ میں کتنا اچھا کھاتے رہتے، اس لیے میں حقیقت جو میرا نظریہ ہے کہ اللہ نے اگر آپ کو 20-30 کروڑ روپے اضافی دیے تو پھر اپنا گھر بنا لو، ٹھیک ہے اس کے اپنے فائدے، لیکن اگر نہیں دیے تو 60-70,000 لاکھ روپے بھی اگر ماہانہ آمدن ہے تو میرا اپنا نظریہ یہ ہے کہ کرائے کے گھر میں اچھے سے کرائے کا گھر لے کے رہ لو، آئی بات سن، اچھا وہ بھی ویسا ہی ہوتا ہے، اس میں بھی وہی کمرے ہوتے ہیں، مسافر خانہ ہے نا، ہوٹل میں رہنا ہے نا، لوگ کہتے نہیں ہوٹل میں، یہ تو اپنا نہیں ہوتا بھائی، جیسے ہوٹل کا ٹائم پورا ہوتا ہے تو مالک کیا کہ بولتا ہے چلو بھائی پتلی گلی سے نکلو، کرایہ پورا ہو گیا ہے، تو خدا کی قسم چاہے 1,000 گز کا بنگلہ بنا لو، اس میں بنیادیں کھود کھود کے کتنا میٹیریل ڈال لو، ایک دن موت کا فرشتہ آئے گا کہ حضرت ٹائم آپ کا پورا ہو گیا ہے، کرایہ پورا ہو گیا، اب یہاں سے نکلیں، پھر آدمی جب سریوں کو دیکھے گا نا اتنا میٹیریل ڈالا ہے کہ یہ آپ کے ہی وارثوں کے لیے، یہ کس کے لیے، وارثوں کے لیے، اور عجیب بات ہے وارثوں کا بھی نہیں ہوتا، لوگ کہتے ہیں اپنی اولاد کے لیے بنایا ہے، میں آپ پوچھتا ہوں کہ جنہوں نے اپنی اولاد کے لیے بنایا ہے ان میں سے کتنی اولادیں وہاں رہتی ہیں، میں نے تو اکثر دیکھا ہے باپ کے مرنے کے بعد 2-4 سال رہے بیچ کے کھا پی کے ختم، دوسرا کس کو ملازمت کہاں ملے گی، کوئی امریکہ میں رہتا ہے، کوئی برطانیہ میں رہتا ہے، کوئی انڈا موڑ پہ، کوئی گلشن میں، سب شادی کے بعد جب اولادیں ہوتی ہیں علیحدہ علیحدہ ہو جاتے ہیں، کون رہتا ہے وہاں پہ، اگر سب ماں باپ کے گھر میں رہتے ہوتے نا تو ہم آج سب سارے جدہ میں ہی ہوتے، آدم علیہ السلام اور ہوا کی شادی وہیں ہوئی تھی تو وہیں رہتے، لیکن چائنا آباد ہو گیا، انڈونیشیا آباد ہو، سب شادی کر کے جیسے جیسے آبادی بڑھی علیحدہ ہوتے چلے گئے، تو کوئی بھی نہیں ایسا ہے جو ایک گھر میں رہے اور جو ہے نا وہ پھر ابا کی یادگار تھی چمٹے رہے اس سے، ایسا کوئی بھی نہیں، سب علیحدہ ہو گیا، پھر بھی میں کہتا ہوں اللہ نے بہت پیسہ دیا تو بنا لیں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، چلو سکون سے رہ لیں گے، بہت زیادہ دیا، بہت زیادہ گھر نہ دیا ہو تو کرائے کا گھر زیادہ بہتر ہے، بلکہ کرائے کے گھر میں ایک فائدہ یہ ہے کہ اینٹوں دیواروں دروازوں سے محبت نہیں ہوتی انسان کو، آئی بات سمجھ میں، شریعت چاہتی بھی نہیں ہے کہ ان دنیا کے